پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دنیا سے جانے سے پہلے فرمایا حجت الوداع کے موقع پر، مستدرک حاکم میں حدیث جمع ہے، صحیح سند سے صحیح الجامع میں تحقیق ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ترکت فیکم شیئین، میں تمہارے بیچ دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، لن تدلوا بعدہما، ان دو کے بعد تم گمراہ نہیں ہوں گے، کتاب اللہ و سنتی، وہ ہے اللہ کی کتاب اور میری سنتیں، ولن یتفرقا حتی یرید علی الحوض، اور یہ دو الگ نہیں ہونے والے یہاں تک کہ حوض کوثر پر میرے پاس نہ پہنچ جائے۔ تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ دو، اللہ کی کتاب اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ دو چیز میں چھوڑے جا رہا ہوں، ان دو کے بعد گمراہ نہیں ہوں گے، یعنی کہ دو سے پہلے گمراہ ہو جاؤں گے، اگر دو کو نہیں پکڑے ہوئے ہو تو گمراہ ہو جاؤں گے۔ آج بہت سارے لوگ ہیں جو اللہ کے کلام سے دور ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا علم حاصل کرنے، اس پہ عمل کرنے سے دور ہے۔ تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ دو کے بعد تم لوگ گمراہ نہیں ہوں گے، وہ ہے اللہ کی کتاب اور میری سنتیں۔